دنیا میں بھی اگر آپ یہ سمجھ لیں تو روز مرہ کا فسادات ختم، روز مرہ کے جھگڑے ختم، سب کچھ ختم. بات یہ ہے کہ ہم جتنا دل لگا لیں دنیا میں، ایک نہ ایک دن تو ہمارا بلاوا آئے گا اور ہمیں جانا ہوگا، اور وہی منزل اصل ہے. تو بات یہ ہے کہ آپ نے بڑے بڑے لوگ دیکھے ہوں گے، ہم روز مرہ اپنے سامنے موتیں ہوتے دیکھتے ہیں، روز مرہ اپنے سامنے کئی انتقال دیکھتے ہیں اور ہم عبرت حاصل نہیں کرتے. بات یہ ہے کہ بڑے بڑے جاہ و منصب کے لوگوں کی موت کا روز اعلان میں سنتے ہیں، ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ جو آج ہم میں تھے کل آج ہم میں ہیں، کل نہیں تھے، کل نہیں ہوں گے. ہم روزانہ اپنی زندگی میں یہ دیکھتے ہیں کہ بڑے بڑے جاہ و مرتبے کے لوگ اور دولت مند لوگ انتقال کر رہے ہیں، کل وہ کیا تھے، آج وہ کچھ نہیں ہے. مرنے کے بعد تو سب مساوی ہو گئے، اب تو کوئی معاملہ ہی نہیں ہے، انہیں بھی زمین میں ہی جانا ہے. لیکن ہمیں عبرت نہیں آتی، جو گزر گئے کم سے کم چلیے ان کا معاملہ طے ہوا، ہمارا امتحان ابھی باقی ہے. تو جو زندہ ہے وہ امتحان کی حالت میں ہے، وہ یہ نہ سمجھے کہ ارے میں تو ابھی زندہ ہوں، ابھی کیا بات ہے، میں جتنا چاہوں اس دنیا سے فائدہ اٹھا لوں، ایسا کچھ نہیں ہے. ہم حالت امتحان میں ہیں، اور پرچہ امتحان میں آپ کو پتا ہوتا ہے کہ انویلیٹر بھی ہوتا ہے، اور اس کا خوف ہوتا ہے کہ وہ دیکھ نہ رہو، اگر نقل کرتے پکڑ لیا تو کیا ہوگا. بات یہ کرامن کاتبین ہمیں مستقل انویجلیٹ کر رہے ہیں، مستقل ہماری نگرانی کر رہے ہیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں. اللہ فرماتا ہے کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون، کرامن کاتبین تو جانتے ہی ہیں جو تم کرتے ہو. یہ بھی ایک بڑی بات ہے. یعنی آپ یہ دیکھیے کہ ہم جہاں کہیں بھی ہوں، یہ تو بہرحال ہمارے ساتھ موجود ہوتے ہیں نا کہیں نہ کہیں، یا جو بھی صورت اللہ تعالیٰ نے رکھی ہو، جس کی وجہ سے بھی انہیں علم حاصل ہوتا ہو، جس ذریعے سے بھی، تو وہ صورت تو باقی رہتی ہے. تو بات یہ ہے کہ ہم تو مستقل نگرانی میں، ہمیں مستقل دیکھا جا رہا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. اللہ رب العالمین ہمیں دین سے وابستگی عطا فرمائے، اور دنیا سے اپنے رابطے دین کی جو تعلیمات ہیں ان کی روشنی میں استوار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.